الله وبركاته. نبي جي نبي جي پیارے نبی جی نبی جی نبی جی پیارے نبی جی ہائے بات سچ ہے حقیقت یہی ہے نبی آپ کو میں نے دیکھا نہیں ہے نہ دور محمد میں پیدا ہوا میں نہ ساتھی سفر کا کبھی بن سکا میں نہ آقا کی آواز تک سن سکا میں نہ غزوات میں مشرکوں سے لڑا میں نہ ہجرت کی رزق ہوئی مجھ کو حاصل نہ ہو پایا انصار کے صف میں شامل نبی آپ جس دم تھے غارے محبت مجھے آپ سے ہے نبی جی صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ کے سفر سے محبت حجر سے محبت مجھے آپ کے ہر پہر سے محبت ہر ایک راستے رہ گزر سے محبت وہ ایمان شق القمر سے محبت زقن سے دہن سے نظر سے محبت حجر سے محبت یہ بے گھنگ سی میری محبت کا تحفہ کیا اس کی اجابت کہے کوئی رستہ کیا اس کی اجابت کہے کوئی رستہ صلی علی سیدنا صلی اللہ وسلم صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم نبو بکر سامے رفیق سفر ہو نہ عثمان و حیدر ہو نہ میں عمر ہو نہ طلحہ نہ حمزہ سعید و سعد ہو انا سجد مگر اے نبی آپ کا میں کشیدہ صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم خدا کی توسط سے ہے یہ گزارش خطا کار آنکھوں پہ ہوئے نوازش خطا کار آنکھیں گنہگار آنکھیں ہے دیدار کی بس طلبگار آنکھیں کبھی خواب میں میرے بھی آئیے نہ وہ چہرہ حسین مجھے
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.